अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बहुत दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। बस हालात ऐसे रहे हैं कुछ। अब आज हम निकले हैं यहाँ बहरीन की तरफ, अपर स्वात में, जहाँ फ्लड्स के नतीजे में तबाही हुई है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है उस तरह की तबाही नहीं हुई जिस तरह की पाकिस्तान के और हिस्सों में हुई है। और सिंध बलूचिस्तान में ख़ास तौर पे आप देख रहे हैं पीछे सड़क भी बैठी हुई है इसी सैलाब की वजह से। अब हम आगे की तरफ जा रहे हैं। अपर स्वात से काफ़ी जो रास्ते हैं वो कटे हुए हैं। हज़ारों की तादाद में ख़ानदान हैं जो इस वक्त स्ट्रैंडेड हैं वहाँ, तो वहाँ उनको राशन पहुँचाना, खाना पीना पहुँचाना इस वक्त सबकी यही है कोशिश है। और देख रहे हैं बहुत से लोग निकले हुए हैं वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करने, जो प्रिविलेज्ड हैं इस वक्त पाकिस्तान में, उनकी ज़िम्मेदारी है कि ये पूरी करें। पाकिस्तान में आपको मालूम है लोग ऐसे वक्त में खुदा खौफी है और पाकिस्तान के और लोगों के लिए दिल में दर्द है, तो लोग निकले हुए हैं। आज भी कहा जा रहा है कि शायद बारिश हो, फोरकास्ट तो है कि थंडर और लाइटनिंग का, ये कि फ्लैश फ्लड्स बलूचिस्तान में जहाँ के वैसे ही तबाही आई हुई है बहुत। सिंध का भी कहा जा रहा है कि वहाँ भी फ्लडिंग और होगी। और अब देखें, कहा जा रहा है इस हफ़्ते के आखिर तक इंशाल्लाह ये जो मानसून्स हैं वो इख्तिताम पर पहुँचेंगे। बस खुदा करे ऐसे ही हो। आगे चलते हैं, वहाँ देखते हैं हालात के। नाज़रीन, बहरीन हम जाएंगे, वहाँ लोग आए होंगे मटलतान से और जगहों से जहाँ के रास्ता कटा हुआ है। तो मटलतान से हमारे साथ एक साहब हैं जो आए वहाँ से चल के, और रिलीफ वगैरह के जो गुड्स हैं, जो सामान मिलता है, ये लोग आते हैं पैदल के लेके चले जाते हैं। तो हमने सोचा इनसे पूछें कि एक्चुअली इस वक्त मटलतान की सूरत हाल क्या है, क्योंकि बहुत से मामलात हैं वहाँ। अगर लोग वहाँ इस वक्त यानी कि स्ट्रैंडेड हैं और वहाँ से आ जा नहीं सकते, तो उधर एक्चुअली क्या सूरत हाल है, जी बताएं। जी बहुत शुक्रिया मैडम। मटलतान का सूरत हाल ये है कि विलेज कौंसिल उर्शु मटलतान जो सवात के बलाई इलाकों का एक इलाका है, वहाँ पे तकरीबन 17,000 आबादी है। वो लोग अभी सब महसूर हो चुके हैं। तकरीबन पूरा कोहिस्तान बेल्ट में 2.5 लाख लोग महसूर हैं। और जो एरिया से मैं हूँ मटलतान से, तो वहाँ तकरीबन 17,000 तक लोग महसूर हैं। वो तो तकरीबन वहाँ पे ग़िज़ाई क़िल्लत का एक बड़ा इशू है। इस वक्त पानी उतर गया है, जो रोड का मामला है, जो रोड ख़राब हो गया, इसी वजह से वो लोग वहाँ महसूर हैं। वो तकरीबन 50-55 किलोमीटर पैदल सफ़र करके बहरीन आते हैं, यहाँ से राशन उठा के लेके जाते हैं। बीच में जो पुल वुल ठीक हुआ है, बिल्कुल भी गाड़ियाँ नहीं जा रही, कुछ तो तकरीबन जो बीच में जो पुल बने हुए हैं वहाँ पे कोई 2 किलोमीटर के 3 किलोमीटर इतने गाड़ियाँ आती जाती रहती हैं, बाकी सारे लोग पैदल सफ़र करते हैं। तो और उधर कोई खेती बाड़ी होती है उस इलाके में? खेती बाड़ी होती है। इस वक्त रोड बंद होने से, ना होने की वजह से वहाँ की जो खेती बाड़ी है, वहाँ की जो फसलें हैं वो उन्हीं खेतों में पड़े हैं, ख़त्म हो गई हैं। तकरीबन मारू होता है वहाँ पे, वो तो तकरीबन ख़त्म हो गया है, क्योंकि वो बहुत नाजुक चीज़ होते हैं। उसको अगर आप बर वक्त मंडी ना पहुँचाए तो वो ख़राब हो जाता है। 2-3 दिन अगर उसके मतलब वहाँ सब्ज़ी वगैरह जो है वो सड़ गई है, ये नहीं कि सड़ गई हैं जी, वो सड़ गई हैं, सब्जियाँ नहीं बच सका हैं, सड़ गए हैं। सारे जितने लोग थे उनका, उस इलाके का लोगों का आमदन यही है। बर्फ़बारी होती है दिसंबर के बाद, अक्टूबर के बाद, तो वो इस 4-5 महीनों में वहाँ पे खेतीबाड़ी करके अपने लिए उनका ज़रिया माश यही है। तो वो सड़ गई हैं, उन लोगों का बुरा हालत है पूरी कोहिस्तान बेल्ट में। तो मुझे बताएं कि वहाँ जैसे और इलाकों में हुआ है कि लोगों को पानी की उससे मसला हो गया, जिससे वबा फैली है, चाहे मलेरिया फैला है, और जो इसके जिस्म पे स्किन डिजीज़ हो गए हैं। एक वबा वहाँ पे इस पानी की वजह से, हेज़ी का वबा जो है, उस वक़्त मैं जितने लोग मुझे कॉल करते हैं कि ये एक वबा वहाँ पे है, तो वो जो दरिया का पानी है वो तो साफ़ नहीं है कि किस, तो अभी चश्मों मशमों का पानी है, उनसे लोग गुजारा चला रहा है। आप कह रहे हैं हैज़े की, ये क्या वजह कि पानी साफ़ नहीं है, यही वजह है। जिन लोगों ने दरिया का पानी पिया उन पे अटैक हो गया,
تو اسی وجہ سے وہ وبا ہے. پرسوں اتروڑ میں کیس ہو گئی تھی جو ڈیلیوری کیس تھی, تو وہاں پہ وہ ڈیتھ ہو گئی. وہاں میں نے رابطہ بھی ہوا تھا ان لوگوں کے ساتھ. اتروڑ ہمارے سے تھوڑا سائیڈ ایریا پہ ہے, تو میں نے رابطہ بھی کیا ان کو, تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی, یہ لے جانے کا سہولت نہ ہونے کی وجہ سے ان کا وہاں پہ ڈیتھ ہو گئی. تقریباً وہ بچے سمیت ان کا ماں فوت ہو گئی. یہاں سے 32 کلومیٹر کلام ہے, کلام سے 6 کلومیٹر شہو ہے جو ہمارا گاؤں ہے. وہاں کی پل بھی دریا لے کر گیا تھا تو ہم متاثر ہو گئے تھے. وہاں بھی کیبل لیف لگی ہے, ڈولی لیف. بہت مشکلات ہیں ہمارے لیے. لوگ یہاں سے راشن لے کے جاتے ہیں تو رات کو اسی لیف میں بیٹھ کے پار گاؤں جاتے ہیں. کم از کم ہمارے گاؤں میں 300 آبادی ہے. اور وہاں پہ یہ جو آپ نے بتایا یہ جل مل یہ بیماری اللہ کا شکر ہے کچھ بھی نہیں ہے, خالی بخار ہے. سب کو بخار ہے اور خارش ہے اور ڈاکٹروں کی سہولت موجود نہیں ہے. سب سے بڑا مسئلہ آپ دونوں جو بتا رہے ہیں اپر سوات میں کلام وغیرہ کے ایریا میں یہی ہے کہ وہاں راستہ نہیں ہے جانے کا, یعنی کہ سفر نہیں کر سکتے, گاڑی کا جو راستہ ہے وہ بند ہو گیا. اسی وجہ سے غذائی قلت ہے وہاں پہ. لیکن اب کہہ رہے ہیں لوگ آ رہے ہیں اب کندھوں پہ لے کے جا رہے ہیں. کام آپ کے پاس سڑکوں پہ شروع ہے کام شروع ہے لیکن سست ہیں. ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جلد از جلد ہمارا سڑک بن جائے, لوگوں کے لیے آسانی ہو. ابھی ایک بندہ ایسا ہے کہ اس کے پاس 1200 روپے ہے. وہ اگر بحرین آتا ہے تو 1200 تو ایک سائڈ سے کرایہ لگ گیا. کلام روڈ جلد از جلد بحال ہو جائے. ہمارے جو مدد کرتے ہیں جو ہمارے لیے نکلے ہیں وہ سب وہاں ہمارے لیے راشن پہنچائے. ہاں سب سے بڑا معاملہ سڑک کا ہے. یہاں ویری کلیئرلی سب سے بڑا معاملہ جو ہے, اللہ کا شکر ہے کہ بیماری لاچاری اور اس طرح جو کہ ہم سندھ بلوچستان کی صورتحال جس طرح وہاں ہے وہاں یہاں نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے بڑی بنیادی ایک چیز ہے. جب تک کہ سڑک نہیں ہوگی تو یہ لوگ تو وہاں محصور ہو کے رہ جائیں گے جو کہ اس وقت صورتحال بتا رہے ہیں. حفاظتی پشتے بناتے ہیں تو وہ ہمیشہ حل تو نہیں ہوتا ہے, وہ تو جب سیلاب آتا ہے تو اس کے بعد پھر اور مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. جی بالکل یہ مسئلہ ہے, لیکن یہ آگے بحرین سے لے کر کوئی 2-3 کلومیٹر تک یہ راستہ ہے. جہاں جس علاقے کی ہم بات کر رہے ہیں وہاں پر کافی وسیع علاقہ ہے دریا کے پاس. پھر بھی یہ سیلابی صورتحال اتنی خطرناک اور خوفزدہ تھی کہ پھر بھی یہ گاؤں تک پہنچی. قبرستان بہہ گیا اور گھر جو ہیں وہ کافی متاثر ہوئے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس کے بعد تھوڑا سا بھی کوئی سیلابی جھٹکا آیا, کیونکہ جو موسمیات کی طرف سے جو جاری کردہ بیان ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی ہمیں امید ہے, چانسز اتنے ہیں کہ ہر دوسرے تیسرے سال اس طرح کا سیلاب آئے. ابھی جو یہ سیلاب آیا یہ تقریباً 13 سال بعد, 2010 میں آیا تھا تو 12-13 سال بعد آئے. وہ کہتے ہیں کہ جنگلات کٹ گئے ہیں اور پہاڑوں میں بھی جو زیادہ تر راستے ہیں وہ سیمنٹڈ ہو گئے ہیں, کنکریٹ وہاں پہ ڈالی گئی ہے. یہ تو بہت بڑے فیکٹرز ہیں. جب پانی جذب نہیں ہو رہا ہے تو نہ درخت ہیں جذب کرنے کے لیے. اگر آپ میادم یا مدین بحرین سائڈ پہ جو جنگلات ہیں آپ وہاں پہ جائیں تو سارے جنگلات لوگ ٹمبر مافیا جو ہے وہ سرگرم ہے, جنگلات کٹ رہے ہیں. تو جب درخت پانی ایبزورب نہ کرے اور زمین نہ کرے, وہ ہم وہاں پہ کنکریٹ ڈال دی گئی ہے. وحید اللہ آپ تو بہت اہم بات کر رہے ہیں, یہ بڑی اہم بات ہے. اور یہ پچھلی حکومت نے تو کوشش کی تھی, نہیں کی تھی کہ اتنے 5 ملین 50 لاکھ درخت لگائیں گے, سب کتنے تھے جو یہاں پر جگہ جگہ لگائے گئے ہیں. یہ پیچھے خواجہ خیلہ کے مان پیتئی نام گاؤں, وہاں پر بہت کافی سارے لگائے گئے ہیں, لیکن وہ صرف لگائے گئے ہیں. پھر جو فارسٹ کے جو اہلکار ہیں پھر ان کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کسی حد تک کہ وہ اس کی دیکھ بھال لک آفٹر کرتے ہیں, لیکن کسی طرح کی دیکھ بھال نہیں ہوئی ہے. تو نہ وہ درخت اب دکھنے میں نظر آتے ہیں, بلکہ جو پرانے درخت ہیں, بڑے بڑے درخت جس سے یہ سلیپر حاصل کیے جا سکتے ہیں, جس سے آمدنی ہو سکتی ہے, جو غیر قانونی ہے, جس کی کٹوتی جو حکومت کی پراپرٹی ہے وہ بھی کٹ رہے ہیں ابھی. تو آگے کا بہت ساری کٹائی ہوئی ہے. بس یہ سیلاب اسی وجہ سے اس مرتبہ بہت زیادہ آیا ہے, اور کیونکہ جنگلات نہیں ہیں, اور دوسرا یہ فیکٹر بھی ہے کہ جو عام جہاں پر آبادیاں آپ نے دیکھی ہوگی کہ بہت ٹاپ آف دا ماؤنٹینس بھی ابھی آبادیاں ہو رہی ہیں. وہاں پر جب یہ راستے پکے ہو جاتے ہیں پھر پانی جذب نہیں ہوتا, اس وجہ سے پانی اکٹھا ہوتا ہے. جب پھر یہاں پہ جب دریا میں آتا ہے پھر طغیانی آتی ہے اور نتیجے میں جو ہے سیلاب آتا ہے. تو یہ فیکٹرز ہیں. سب سے زیادہ نقصان بحرین سے اوپر ہو گیا جو مٹلتان تک ہے, لیکن ادھر تک ابھی تک رسائی نہیں ہوا.
क्योंकि रोड नहीं था, कोई जगह नहीं था, तो इन वजह से जो है ना लोगों को काफ़ी मुश्किलात था। अभी पाक आर्मी ने जो ब्रिज बनाया, अभी भी छोटी छोटी गाड़ी जो है ना अभी रसाई कर रहे हैं, क्योंकि वही लोगों की वही पैगाम था कि हम जब घरों से निकले तो बस इस कपड़ों में जूते भी हमने छोड़ दिया। हमको सबसे ज़्यादा तकलीफ पानी का है, क्योंकि ये पानी जहरीली था। जब आगे से पानी आया तो तकरीबन 2-3 दिन हुआ कि अभी पानी थोड़ा सा साफ़ हुआ। पहले तो ये ऐसे था कि सारा मिट्टी था और सारा। लेकिन लोग जो घरों से निकले वापस तो चले गए, तो घर है नहीं, किधर जाएगा, घर तो पानी में गया। हाँ, अभी जो असल जो विक्टिम्स हैं, ज़्यादा फ्लड विक्टिम्स हैं, जो ज़्यादा मुतासरा लोग हैं, वो कलाम से आगे गबराल, मटिलतान इस तरह के नाम है उस इलाके के, जहाँ पर पूरे गांव जो है वो इस सैलाब में बह गए हैं। अब यहाँ पर चूँकि हमारा राब्ता मुनक़ता है, वहाँ पर में जहाँ आप कह रहे हैं कि घर बिल्कुल तबाह हुए, कितनी आबादी? 150 अगर घर हैं तो तकरीबन 75 सारे बह गए हैं, तो बकाया पार्शली डैमेज हैं। जहाँ पर 200 जिस गांव में घर है वहाँ पर 100 बह गए हैं। तो वो लोग रहता नहीं। अभी कल वहाँ से लोग आए, हमारे जर्नलिस्ट भाई वापस आए, वो कहते हैं कि यहाँ के लोग जो हैं काफ़ी मतलब हयादार हैं, या ऐसे मतलब भाईचारे की हमेशा इन्होंने मिसाल कायम की है। अभी जहाँ पर 200 में से 100 घर बह गए हैं, 100 रहे हैं, तो वो 100 ने जो जिनके घर नहीं है उनके साथ मतलब कंट्रीब्यूशन कर लिए, उनके साथ डिस्ट्रीब्यूट कर लिए हैं। हाँ जी, हाफ में आप रहे हैं, हाफ में हम रहे, लेकिन अशिया खुर्दोश की उन्हें काफ़ी ज़्यादा किल्लत है, बकाया मेडिसिन वगैरह की उन्हें काफ़ी ज़्यादा। देखिए ना, एक तो मैं बार बार ये पूछ रही हूँ, एक तो ये पॉइंट है जहाँ से लोगों को भेजा जा रहा है राशन वगैरह, इसके अलावा और कौन सा तरीका है कि देखें यहाँ पर अभी जो पीछे बात होती है मेन सिटी में, इस जगह को 5% प्रेफर भी नहीं दी जाती जहाँ पर हम बैठे हुए हैं। यहाँ से आगे अब जब जाएंगे मेन बहरैन आएगा, वहाँ पे भी नहीं, इससे आगे फिर मुतासिरा गांव है जहाँ पर इतनी आप लोग देखें ना, मुझे ये समझने से मैं कासिर हूँ, एक तरफ आप कह रहे हैं कि बिल्कुल तबाह है, सड़क भी नहीं, जा भी नहीं सकते, तो फिर अगर राशन पहुंचाना है तो हम तो लोग यहीं लाएंगे जिधर तक हमारी रसाई है, तो आगे कैसे जाएगा? यही तकरीबन 5 दिन पहले मैं 3-4 दिन पहले मैं बहरैन गया, वहाँ पर फीमेल डॉक्टर्स आई थी फैसलाबाद से, उनसे मेरी बातचीत हुई। उन्होंने कहा कि हम 6 दिन के लिए यहाँ पे आए थे कि हम यहाँ फ्री मेडिकल कैंप लगाएंगे, लेकिन ये जो इलाका है ये हमने 1 दिन में कवर कर लिया। अब हम सोच रहे हैं कि हम वापस जाएँ, क्योंकि आगे रास्ता नहीं है, हम अब देर जाएँगे। फिर जब मैं यहाँ पे आया तो फिर मैंने लोकल कम्युनिटी से इस बारे में बात की कि रास्ता मुनक़ता होने की वजह से जो भी फलाई तंजीमें आ रही हैं वो वापस जा रही हैं। फिर अब यहाँ पर एक ट्रस्ट है, ख्वाजा खेला वेलफेयर सोसाइटी उनका नाम है, ख्वाजा खेला वेलफेयर सोसाइटी। उन्होंने काफ़ी सारी इस बात पे बहुत इमदाद की है। उन्होंने जो कालाम से आगे जो गाँव है उसमें इमदाद पहुँचाई है 400 ख़ानदानों को पिछली रात। वो जो कुमराट और दीर है उस रास्ते से, वहाँ से एक रास्ता जो है उस तरफ जाता है, वो वहाँ से गए और पता नहीं पूरी रात जो है सफ़र करके, और हाँ जी यानी कि 3 दिन गाड़ी वहाँ जाती है उधर से, एक दिन में पहुँची है, एक दिन में उन्होंने बस सामान डिस्ट्रीब्यूट किया, फिर एक दिन पूरा उनको वापस उस रास्ते से, कुमराट के रास्ते से वापस आने में लगा। तो ये एक ऑप्शन है। इसके अलावा जो हेलीकॉप्टर सर्विस है, तो वो तो आपको पता है कि वो तो सरकारी आम चीज़ें वो लेके भी नहीं जाते, आम लोगों को भी लेके नहीं जाते। मैडम जैसा आपने बताया कि उधर रसाई कैसे होगा, सबसे बड़ी बात यह है कि आप हमारे से बेहतर जानता है। हम आपको एक मशवरा दे सकते हैं कि जो टीम इधर से 5 बंदों का टीम जाए और उधर जितनी मुतासिरीन लोग हैं, हम देखेंगे कि हाँ भाई इस बंदे का घर इस पानी में बह गया, वो औरतें बच्चे ख़वातीन जैसे बैठा होगा, उन लोगों का डेटा बंदा। अच्छा, अब आप नौजवान हैं, आप माशाल्लाह समझबूझ वाले, आपके हाथ में माइक है, आपका टीवी से ताल्लुक़ है, बिल्कुल। तो मुझे आप ये बताएं कि आपने इस तरह की वीडियोस बनाई हैं उधर की कि लोग किन हालात में बैठे हैं, जो कि देखें ना टेक्नोलॉजी का ये तो फ़ायदा है, अगर आपने बनाई है और वहाँ हालात इतने बुरे हैं तो फिर आप दें हमें, हम लोग अपने चैनल्स पे चलाएं, सोशल मीडिया पे चलाएं, क्योंकि जो काम आप कर चुके हैं वो उसका फिर से करने का क्या फ़ायदा। अब तो उनको इमदाद पहुंचाने का मकसद तो ये है ना, तो इस तरह की वीडियोस हैं हमारे पास, हम आपको व्हाट्सएप पे भेज देंगे। हमारे साथ पास लैपटॉप में है, जिसमें हमने वीडियोस की हैं सारी, तो वो सारी हम आपको व्हाट्सएप पे हम आपके साथ एक्सचेंज कर सकते हैं। गबराल नामी एक गाँव है आगे, तो आज मुझे जब इन्फॉर्मेशन आई तो उन्होंने कहा कि वो बाज़ार बिल्कुल बंद है, क्योंकि दुकानों के अंदर कुछ है नहीं बेचने को,
وہ ساری چیزیں ختم ہو چکی ہیں اور بس وہ اسی آسرے ہیں کہ کوئی آئے. سب سے بڑا مسئلہ جو ابھی ہے وہ یہ ہے کہ روڈ منقطع ہو چکا ہے. 2-2 کلومیٹر تک روڈ ہی نہیں ہے بیچ میں. ہم ان کی خدمت اسی لیے کرنا چاہتے ہیں کہ جی یہ پہلے کیونکہ وہ ان کی لے جانے میں آپ یقین مانو اکبر ایک مزدور کو آپ ایک جو 20 کلو کا آٹے کا تھیلا ہے اس کو بولو وہ 1500 میں کالام لے جانے کا بولے گا کہ جی 1500 میں یا 2000 میں, جس کا ریٹ ہی 2000 ہے. مین سڑک نہ ہونے کی وجہ سے زیادہ لوگوں کو تکلیف ہے, تو اسی لیے زیادہ لوگوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جو سیلاب کی ریلی تھی اس وجہ سے کافی تباہی مچ گئی ہے. تو یہ جو پانی جس طرح پانی بہہ رہا تھا اس کے سامنے اگر کوئی بھی چیز آتی, ہم نے خود دیکھ رہے تھے کہ میں ادھر ہی تھا. تو دن کا کیا وقت تھا یہ جو شروع ہو رہا تھا تو یہ تو 5-6 دن سے بارش پڑ رہی تھی. یہ جو سیلاب جو اپنی ریلی شروع ہو گئی وہ رات 11-12 بجے کے بعد اس نے اپنا جھلکیاں دکھائی گئی. تو ہاں جی اس ٹائم پھر مقامی لوگوں نے اعلان کروایا مسجد میں کہ آپ لوگ چلے جائیں, جو مہمان پھنسے ہوئے ہوٹلوں میں ان کو باہر نکالیں, ان کی مدد کریں. تو ہم آئے تو یہاں ہوٹلوں سے مہمان باہر نکالے. بس 1:30 بجے کا ٹائم جب پھر ہم نے بازار کا رخ کیا تو بازار کے یہ پانی اوپر جا رہا تھا. یہ دریائے درال کی یہ پانی اوپر جا رہا تھا. وہاں سے لاسٹ ہوٹل ہے پامیر ہوٹل, وہاں سے پھر اس بڑے دریائے سوات ہمارا کلام کی ندی کے ساتھ مل کے یہ اس کے ساتھ پھر آگے نیچے چلا جاتا تھا. مجھے بتائیں کہ اب اس وقت آپ لوگ جو یہاں ہیں تو حکومت آ کے مدد کر رہی ہے, ظاہر ہے کام تو شروع کیا ہوگا تاکہ پل بھی بنے اور دریا کا بھی جو وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پتھر نکال رہے ہیں تاکہ پانی کا نیچے جائے بہاؤ. وہ میم صاحب وہ ایک علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, کہتا ہے منزل کے مقاصد کی کرتا ہے نیکبانی, یا بندہ صحرائی یا مرد کوستانی. ہمارے یہ جو پہاڑوں کے لوگ ہیں ان کو کوستانی کہا جاتا ہے. یہ جو اسی طرح کوئی بھی صورتحال کوئی کچھ بھی آ جاتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے مقامی لوگ خود اپنی مدد خود کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو ہمارے بعد عوام کے بعد کوئی آ جاتا ہے تو وہ پاک آرمی ہے. ہم ان کی شکر گزار ہے کہ ہر سخت ٹائم میں انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. بس پھر آہستہ آہستہ ریلیف ہے اور یہ جو کیمپ ہیں یہ لگ جاتے ہیں, لیکن لوگ اتنا متاثر ہوئے ہیں کہ اپنا پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ اب ہم خود ذاتی میرا اپنا رہائش ادھر ہی ندی کنارے پہ دونوں دریاؤں کی ملن جہاں پہ ہوتا ہے. اپنے گھر والے بھی باہر ہے, لیکن لوگ اتنے ڈسٹرب اور اتنے دماغی توازن ٹھیک خراب ہوئے کہ ان کو اپنا پتہ نہیں ہے کہ کیا ہونا ہے کیا کر رہے ہیں. اور بس ماشاءاللہ اچھا ہے جو امدادی جو پیکیج وغیرہ ریلیف آتے ہیں تو لوگوں کو مل جاتے ہیں, لیکن کئی پھر اس طرح ہوتے ہیں کہ اپنا تعلق ابھی میرے نام سے باہر سے پنجاب سے کوئی ایک ٹرک آیا ہے تو وہ میں نے اپنے رشتہ داروں میں یا اس طرح میں نے پیکیج تقسیم کیا. تو اس وجہ سے ہمارے کمشنر صاحب نے وہ بند کروائے ہیں کہ جو بھی آنا ہے تو آپ لوگوں نے ID کارڈ جس کی شادی ہوئی ہے فیملی جس کی فیملیز ہیں وہ ہر ممبر کو دیا جائے گا, اس طرح نہیں کہ ہر بندہ لیا جائے. یہ جو کیمپ لگا ہوا ہے سیلاب متاثرین ان لوگوں کے ان کے لیے لگایا گیا ہے. اور یہاں جو سب سے پہلے اچھی بات یہ ہے کہ جو چیزیں یہ دو میڈیسن جو بھی دے رہے ہیں اچھی دے رہے ہیں, لوکل نہیں دے رہے. جی ہمارا 2 دفعہ خود وزٹ ہوا, ہم تو نیوز کے ساتھ ہے, لیکن جتنے لوگوں کا وہی ٹائم سیلاب کی دور میں ٹائم میں بیماری آیا تو وہی ٹائم اس لوگوں کے لیے ڈاکٹر بھی تھا اور ان لوگوں نے راشن بھی دیا, چارپائی بھی دیا, بستر بھی دیا. بس فیصل آباد سے آئے لیکن آپ کی طرح مہمان نواز لوگ تھا اور اس لوگوں کے ساتھ اپنا مدد کیا اور ادھر تک ہم نے دیکھ لیا بڑی اچھی کنڈیشن میں ہے. ناظرین یہ ہیں پاکستان کی باتیں جو پاکستان کو عظیم بناتی ہیں قوم. تو ناظرین سوات میں یا بحرین میں ادھر آنے کا مقصد یہ تھا کہ جو اپر سوات میں نقصانات ہوئے ہیں, جو قیامت ڈھائی ہے سیلاب نے, وہ اس کی کسی حد تک آپ کو فرسٹ ہینڈ بتائیں کہ کیا ہوا ہے, کس نوعیت کی قیامت ڈھائی گئی ہے اور کیا کیا نقصانات ہوئے ہیں وہ آپ نے خود دیکھے, خود آپ نے سنے. اور اسی دعا پہ پروگرام ختم کرتے ہیں کہ پاکستان کے لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں اور حکومت اس طرح کی پلاننگ کرے کہ جو یہ کہا جا رہا ہے کہ کلائمیٹ چینج ہے اور یہ ہر سال ہر دوسرے سال اس طرح کہ سیلاب آئیں گے اور بارشیں ہوں گی,
کہ ہمیں ہر سال ہر مرتبہ اس طرح کا جو نقصان ہے، ہر نوعیت کا نقصان، انسانی، اقتصادی، مادی نقصان ہمیں نہ اٹھانا پڑے۔ اور آپ نے جو ایک جو بچہ تھا منا جس کا نام تھا، وہ جو ان کی بات آپ نے سنی، کتنی وہ لگ رہا تھا کہ وہ اتنی تکلیف میں بات کر رہے تھے، تو لوگوں کی زندگیاں بالکل تباہ کر کے رکھ دیتا ہے یہ سیلاب۔ بہرحال ان کے لیے دعا ہے اور پاکستان کے لیے دعا ہے، اور یہ دعا ہے کہ ہم میں سے جن کے پاس اللہ میاں نے ہمیں توفیق دی ہے کہ نکلیں اور مدد کریں، یاد رکھیں خود تو ہم نے 6 فٹ میں ہی جانا ہے، جتنا دے دیں گے اتنا ہی ساتھ لے جائیں گے۔ ہماری طرف سے اتنا ہی، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔